अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। गुज़श्ता दिन अमरीकी सदर की जानब से पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया गया कि अमरीका के लिए इंतहाई मतलूब दहशतगर्द मोहम्मद शरीफुल्लाह, जिनका ताल्लुक दाइश से है, वो पाकिस्तानी अदारों ने पकड़ा और अमरीका के हवाले किया, जिसके हवाले से अब बाकायदा तौर पर CIA के डायरेक्टर की तस्दीक आ चुकी है कि अमेरिका शरीफुल्लाह पहुंच चुका है और अमरीकी हुकाम के इस वक्त वो हवाले हो चुका है। इस खबर के बाद, इस शुक्रिया के बाद चीजें बज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि वो जो उम्मीद लोगों ने लगा कर रखी हुई थी ना कि डोनाल्ड ट्रंप आ गया है, अब अमेरिका से कोई हुक्मनामा आएगा, अमेरिका से कोई टेलीफोन आएगा और इमरान खान की शायद रिहाई हो जाएगी। बड़े पैमाने पे इसको लेकर लॉबिंग भी हुई, अमेरिकी कांग्रेसमैन भी इसमें इन्वॉल्व हुए। लेकिन इस वाक्य के बाद जिस तरह से बड़ी तेजी के साथ अब नई तफसीलात सामने आ रही हैं, डेवलपमेंट्स हो रही हैं और पाकिस्तानी एस्टैब्लिशमेंट अमेरिका की नजर में या अमेरिका को खुश करने में कामयाब हुई है, तो इस हवाले से अब उम्मीदें काफी हद तक मदम हो चुकी हैं। एक तो एस्टैब्लिशमेंट से ताल्लुक रखने वाले सहाफी हमाद हसन ये दावा करते हैं, कहते हैं अमेरिका के पावर कॉरिडोर तक रसाई रखने वाले एक इंतहाई बाखबर दोस्त से बात हुई तो अमेरिका को मतलूब दहशतगर्द शरीफुल्लाह की गिरफ्तारी के बाद की सूरत हाल के बारे में पूछा तो जवाब दिया कि व्हाइट हाउस में इस वक्त सबसे ज्यादा अहमियत जनरल आसम मुनीर को हासिल हो चुकी है। उसकी बड़ी वजह क्या है? देखिए, अमेरिका सदर आए ट्रंप, उन्होंने राब्ता किया उनकी इंतजामिया ने कि हमें यह बंदा चाहिए। हमने फौरी तौर पे ऑपरेशन किया, वो बंदा पकड़ लिया। इंफॉर्मेशन अमेरिका की थी, इंटेलिजेंस अमेरिका की थी। पाकिस्तान की जानब से अमेरिका को कहा गया कि देखिए आप मत आए, वो जैसे आप उसामा बिन लादेन की दफा डायरेक्ट आ गए थे ना, इस दफा आप डायरेक्ट मत आए, हमें ऑपरेशन करने दें, हम आपका काम कर देंगे। और हमने वो काम कर दिया। हालांकि हमारी आफिया सदीकी अमेरिका ने पकड़ी हुई है, वो तो हमें वापस नहीं करते। हम खत लिखते हैं, हमें उन खतों का जवाब नहीं आता, तो लिहाजा हम जब वन साइडेड अमेरिका का काम कर देते हैं तो फिर अमेरिका और क्या चाहेगा? यानी वो डू मोर आपको इस्तेमाल करे। अभी हो सकता है अमेरिका ये भी कहे कि अफगानिस्तान के अंदर जो हमारे हथियार हैं, जो तालिबान के पास है, वो भी वापस लेने में आप हमारी मदद करें। हम अगर वो भी मदद कर देते हैं तो जाहिर है अमेरिका क्यों चाहेगा कि वो पाकिस्तानी एस्टैब्लिशमेंट के खिलाफ हो, जो खुशी खुशी अमेरिका के सारे काम कर रही है। लिहाजा इस हवाले से एक तो ये जो ऑपरेशन हुआ है ना, इस हवाले से अमेरिका के सेक्रेटरी दिफा यानी अमेरिका के वजीर दिफा ने भी बाकायदा तौर पे पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया है कि पाकिस्तान ने इस बड़े मास्टरमाइंड को, शरीफुल्लाह को पकड़ने में हमारी मदद की है। और दूसरी तरफ CIA डायरेक्टर ने भी इस हवाले से कहा है कि मैंने जॉब के दूसरे दिन ही ISI से कहा कि अगर हमारे साथ ताउन करोगे तो ये बंदे पकड़ने हैं। ये ट्रंप का इफेक्ट है जिसमें हमारे पेचीदा ताल्लुकात वाले इत्तेहादी भी मजबूर हैं कि हमारे साथ ताउन करें। ट्रंप की वजह से जो है वो पाकिस्तान ने भी खुशी खुशी कहा कि हाँ, हमारे ट्रंप से ताल्लुकात अच्छे हो जाएंगे अगर हम ट्रंप को खुश कर देते हैं, ट्रंप का काम कर देते हैं। फिर ये ऑपरेशन हुआ कैसे है? इस हवाले से पाकिस्तान के सीनियर तरीन सहाफी नुसरत जावेद की जानब से एक दावा किया गया है। कहते हैं कि हमने गिरफ्तारियों के लिए खतरनाक ऑपरेशन किया, हमारे 4 जवान शहीद हुए। देखिए ना, हमने कुर्बानी दी है। पहले भी हम अमरीकनों के पीछे कुर्बानियां देते हुए आए हैं, 80,000 लोग मरवाए हैं। तो अब नुसरत जावेद कहते हैं कि ये ऑपरेशन इतना आसान नहीं था। हमारे 4 फौजी जवान, वो लोग जो अमेरिका को मतलूब थे, उनको पकड़ने के लिए शहीद हुए हैं और 9 दहशतगर्द गिरफ्तार किए गए। हमने कहा था कि उसामा वाला मामला नहीं होगा, यानी अमेरिका को बता दिया था कि आपने नहीं आना। वो उसामा की दफा ब्लैक हॉक्स लेकर डायरेक्ट ही आ गए थे, तो इस दफा ऑपरेशन हम खुद करेंगे। अच्छा, ये ऑपरेशन हम खुद करेंगे, किसी गैर मुल्की को ये ऑपरेशन नहीं करने देंगे। बाकी 3 लोग, जिनमें से एक का नाम गालबन काका यूनस है, उसे रूस को दिया गया है। गालबन 2 बंदे ईरान को दिए गए हैं। ये ऑपरेशन पाकिस्तान की सरजमीन तुर्बत के पास किसी इलाके में हुआ है, यानी बलोचिस्तान के अंदर ये ऑपरेशन किया गया हुआ है। और इस हवाले से तालिबान की जो
آپ کہہ لیں وزیر اطلاعات ہیں، ترجمان ہے ذبیح اللہ مجاہد، ان کا بھی ایک دعویٰ سامنے آیا ہے اور وہ کہتے ہیں کہ بلوچستان میں داعش کے لیے تربیتی مرکز قائم کیا گیا ہے جس کو پاکستان کی حمایت حاصل ہے۔ افغان ترجمان یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو دہشت گرد اور داعش جو ہے وہ پاکستان ہی ان کی سرپرستی کر رہا ہے، یہ ان کی جانب سے الزام لگایا گیا۔ اچھا، اب ذرا میں آتا ہوں کہ امریکہ کے اندر صحافی اور مختلف لوگ جو تھنک ٹینکس ہیں وہ اس معاملے کو لے کر کس طرح سے سوچ رہے ہیں۔ مائیکل کوگل مین ہیں اور یہ جو ہے وہ ساؤتھ ایشیا کے حوالے سے بڑے ایک تھنک ٹینک سمجھے جاتے ہیں، ایکسپرٹ سمجھے جاتے ہیں۔ یہ کہتے ہیں جو لوگ امید لگائے بیٹھے ہیں کہ نئی امریکی انتظامیہ پاکستان کی فوج کے خلاف سخت موقف اختیار کرے گی، پابندیاں عائد کرے گی، خان کی رہائی کے لیے دباؤ ڈالے گی وغیرہ وغیرہ، ان کے لیے شریف اللہ کی گرفتاری پر امریکہ اور پاکستان کے درمیان تعاون کی خبر ایک یاد دہانی ہے کہ امریکہ اب بھی یہ سمجھتا ہے کہ پاکستانی اسٹیبلشمنٹ بعض معاملات میں مفید ثابت ہو سکتی ہے۔ یعنی خان کو چھڑوا لیا، خان حکومت میں بھی آ جاتا ہے، امریکہ یہ سمجھتے ہیں ہمیں کیا ملے گا، کام تو ہمارا اسٹیبلشمنٹ نے کرنا ہے، ہمیں پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کو استعمال کرنا ہے یا فوج کو استعمال کرنا ہے یا ان کے ساتھ ہمارے زیادہ تعلقات ہونے چاہیے، وہ ہمارے لیے، یعنی امریکہ نے یہ نہیں دیکھنا پاکستان کا کیا فائدہ ہے، پاکستان کے لوگ کیا چاہتے ہیں، پاکستان کے اندر جمہوریت ہونی چاہیے نہیں ہونی چاہیے۔ امریکہ نے ایٹ دا اینڈ یہ سوچنا ہے کہ اس میں ہمارا کیا فائدہ ہے، ہمیں کیا مل سکتا ہے۔ تو یہ جناب صورتحال بنی ہوئی ہے۔ حالانکہ ہم یہ بھی مطالبہ کر سکتے ہیں، ابھی سمیع ابراہیم صاحب سینئر صحافی ہیں، میں ان کو دیکھ رہا تھا تو انہوں نے کہا کہ شریف اللہ کو پکڑ کر دینے سے تمہارا مسئلہ حل نہیں ہوگا، اگر آپ میں پاکستانیت ہوتی تو شریف اللہ کے بدلے ڈاکٹر عافیہ کا مطالبہ کرتے، یہاں تو شہباز زرداری کانپ رہے ہیں اور اسٹیبلشمنٹ کی پتلونیں گیلی ہیں، مشرف نے بھی بندے پکڑ کر امریکہ کو دیے اور پیسے لیے۔ جبکہ اس ساری صورتحال میں عمران خان کی رہائی کے لیے اور پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف جو ہے وہ بل ڈرافٹ کرنے والے جوائے ولسن جو بڑے ایکٹیو ہیں، ان کی جانب سے بھی اب ایک بڑا دعویٰ کیا گیا اور وہ ٹرمپ کو بتانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ پاکستان کے اندر جو فنڈنگ اب تک ہم کرتے ہوئے آئے ہیں وہ کرپشن کی نظر ہوئی ہیں۔ جوائے ولسن کہتے ہیں کہ یو ایس ایڈ نے پچھلے 20 سال میں پاکستان کے تعلیمی پروگراموں میں 840 ملین ڈالر خرچ کیے ہیں، ان پروگراموں میں سے 136 ملین ڈالر 120 سکول بنانے کے لیے مختص کیے گئے تھے، لیکن یہ سکول کبھی تعمیر ہی نہیں ہوئے۔ ہم جو پیسے پاکستان کو دے رہے ہیں، فنڈنگ کر رہے ہیں، وہ تو کرپشن کی نظر ہو رہی ہیں۔ کروڑوں ہم نے جو ہے وہ ڈالر دے دیے کہ پاکستان میں تعلیم ہوگی، سکول بنے گے، لیکن وہ سکول کبھی بنے ہی نہیں ہیں۔ بہرحال امریکہ نے پاکستان کو ایک کام کہا، پاکستان نے وہ کام کر دیا، اب امریکہ ڈو مور کا مطالبہ کرے گا اور ہم خوشی خوشی وہ کام کریں گے۔ ظاہر ہے ہمیں خطرہ لگا ہوا تھا، ڈر لگا ہوا تھا کہ امریکہ سے اگر کوئی حکم آ گیا تو ہم کیا کریں گے، ہمارے پاس تو کوئی آپشن ہی نہیں ہے۔ تو اب لگتا یہ ہے کہ اس ساری صورتحال کے بعد اسٹیبلشمنٹ کامیاب ہوئی ہے اور پھر ظاہر ہے وہ جو پی ٹی آئی کا ایک موقف تھا وہ موقف کافی حد تک کمزور ہوا ہے۔ بہرحال ابھی بھی دعوے سامنے آ رہے ہیں کہ عمران خان کی رہائی کے لیے پی ٹی آئی اور اسٹیبلشمنٹ کے رابطے جو ہیں وہ پس پردہ جاری ہیں، اور ظاہر ہے اب پی ٹی آئی کے پاس آپشن کیا ہے۔ دیکھیے اب کچھ لوگ کہیں گے کہ نہیں جی وہ امریکہ سے پہلے بھی کوئی امید نہیں تھی، اب بھی کوئی امید نہیں، یہ ہے وہ ہے۔ امیدیں تو لگی ہوئی تھی، نظر تو تھی، اور اسٹیبلشمنٹ کو بھی ڈر لگا ہوا تھا، اس حکومت کو بھی ڈر لگا ہوا تھا کہ امریکہ سے کچھ بھی انہونی ہو سکتی۔ اب ایک آپشن ہے پی ٹی آئی کے پاس کہ اپنے اندر جو کالی بھیڑیں ہیں ان کو نکالیں، اپوزیشن کے ساتھ اتحاد بنائیں اور بزور بازو بزور طاقت بھرپور طریقے سے مزاحمت کر کے ہی عمران خان کی رہائی ہو سکتی ہے، پاکستان کے اندر جمہوریت بحال ہو سکتی ہے۔ کسی پر امید رکھنا کہ ٹرمپ کو فون کرے گا، کوئی ایسا کرے گا، تو میرے خیال سے اس واقعے کے بعد اب امیدیں کافی حد تک کم ہوئی ہیں، کیونکہ امریکہ کے اندر بیٹھے ہوئے لوگ بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں بالآخر پاکستانی اسٹیبلشمنٹ نے سرو کرنا ہے، تو لہٰذا ہمیں ان کے ساتھ بگاڑ کے نہیں رکھنی چاہیے، بگاڑنی چاہیے۔ بہرحال ٹرمپ ایک بڑا ڈیفرنٹ بندہ ہے، آپ اس سے کچھ بھی امید رکھ سکتے ہیں، وہ کسی وقت کچھ بھی کر سکتا ہے۔ پاکستان زندہ باد۔